बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फोरम ने दहशतगर्द प्रॉक्सियों के खिलाफ फोर्सेस की हालिया कामयाबियों का जायजा लिया और हालिया कामयाबियों को सराहा। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दाना हमलों में शहीद होने वालों के एहसाल सवाब के लिए फातह ख्वानी पाकिस्तान के अवाम का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती मुसल्लह अफ़वाज की अव्वलीन तरजीह है। फोरम को आर्मी चीफ के तारीखी और मुनफरिद दौरा अमरीका के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। फोरम ने इस अज़म का अयादा किया कि अवाम का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती मुसल्लह अफ़वाज की अव्वलीन तरजीह है। कहा, पहलगाम वाक़े में वाज़ेह शिकस्त के बाद भारत अब फितना अल ख़ारिज और फितना अल हिंदुस्तान की प्रॉक्सीज़ के ज़रिए अपने मज़मूम एजेंडे को मज़ीद आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। भारतीय हिमायत याफ्ता और स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज़ के खिलाफ हर सतह पर फैसला कुन और जामे कार्रवाइयाँ जारी रखना नागुज़ीर है। आर्मी चीफ का कहना था कि भारत की तरफ से दो तरफ़ा फ़ौजी कशीदगी में किसी तीसरे फरीक को शामिल करना भारत की ब्लॉक पॉलिटिक्स को फ़रोग़ देने की बेबुनियाद कोशिश है। दुनिया वाज़ेह तौर पर भारत के तोसी पसंदाना अज़ाइम और हिंदुत्व इंतहा पसंदी के ख़तरनाक रुझानात से बदज़न होती जा रही है। आगे बढ़ेंगे और अब आपको बताएं, वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार की रूसी हममनसब सरगई लारोफ से मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक पाक रूस ताल्लुकात और अहम इलाक़ाई अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाक रूस वज़राए ख़ारिजा ने दो तरफ़ा ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़म का इयादा किया। इसहाक़ डार और सरगई लारोफ ने आइंदा हफ्ते दोबारा मुलाकात पर इत्तफ़ाक़ किया है। आपको बताते चलें, वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार की रूसी हममनसब सरगई लारोफ से मुलाकात हुई है। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं ज़ीशान सैयद से। ज़ीशान सैयद, बताइएगा मज़ीद क्या तफ़सीलात हैं आपके पास? जी सिद्रा, बिल्कुल ये मुलाकात आसियान रीजनल फोरम कुआलालंपुर में इसहाक़ डार की आज इंतहाई अहम मुलाकातें हो गई है और अब से कुछ देर पहले रूसी वज़ीर ख़ारिजा सरगई लारोफ से मुलाकात हुई और ये आसियान रीजनल फोरम के मौका पर हुई है, जबकि पाक वज़राए ख़ारिजा का दो तरफ़ा ताल्लुकात पर मजबूत बनाने के अज़म का इयादा किया गया और आइंदा हफ्ते दोनों रहनुमाओं के दरमियान एक और मुलाकात पर भी इत्तेफाक की गई है, जबकि दोनों रहनुमा SCCO वज़राए ख़ारिजा इजलास में दोबारा मुलाकात करेंगे और पाक रूस ताल्लुकात पर तबादला ख्याल अहम इलाकाई उमूर पर भी गुफ्तगू की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ीशान सैयद, आपने हमें अपडेट किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सदर आसिफ अली ज़रदारी की तब्दीली से मुतालिक खबरों की सख्ती से तरदीद। वज़ीर दाखिला ने कहा, हम जानते हैं सदर आसिफ अली ज़रदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को निशाना बनाने वाली मुहिम के पीछे कौन है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सदर पाकिस्तान बनने से मुतालिक कोई ख्याल मौजूद नहीं है। सदर आसिफ अली ज़रदारी के मुसल्लह अफ़वाज की क़यादत से मजबूत और एहतराम पर मबनी ताल्लुकात हैं। मैं जानता हूँ ये झूठ कौन फैला रहा है, वो ऐसा क्यों कर रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की वाहिद तवज्जो पाकिस्तान का इस्तेहकाम और मजबूती है। पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए जो कुछ होगा हम करेंगे। बुशरा बीबी के तर्जुमान एडवोकेट मिशाल यूसुफजई को खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट का टिकट देने पर PTI इख्तलाफात का शिकार हो गई। वज़ीर आला अली मीन गंडापुर ने मिशाल यूसुफजई को तजवीज़ या तायद के लिए MPAs देने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद MPA तारिक आर्यान और राशिद खान ने मिशाल यूसुफजई के तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा बनने की पेशकश कर दी है। तारिक आर्यान का कहना है कि बैरिस्टर गौहर शकील खान और आतिफ खान ने मुझे कॉल की और बताया कि बानी PTI की ख्वाहिश है मिशाल यूसुफजई को सेनेट का टिकट दें। अली अमीन ने कहा कि बानी PTI समेत कोई भी कह दे, मिशाल को सेनेटर नहीं बनाऊंगा। PTI साबका और मौजूदा रहनुमा अदालती मुहाज पर आमने सामने। शेख वकास अकरम ने फवाद चौधरी के खिलाफ 1 अरब हर्जाने का दावा दायर कर दिया। अदालत ने केस की अगली समाअत पर इब्तदाई दलाइल तलब कर लिए। फवाद चौधरी की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर झूठी और तौहीन आमेज बयानबाजी की जाती है। रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ीशान सैयद। तहरीक इंसाफ के दो रहनुमा आमने सामने आ गए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वकास अकरम ने पार्टी के ही सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ कानूनी चाराजोई की। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वकास अकरम फवाद चौधरी के खिलाफ अदालत पहुंच गए। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में दायर किए गए दावे में मौकिफ अपनाया गया कि फवाद चौधरी ने सोशल मीडिया पर झूठे और तौहीन आमेज इल्जामात लगाकर इनकी साख को शदीद नुकसान पहुँचाया। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि वो एक इज्जतदार शहरी और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, जिनके खिलाफ झूठी मुहिम चलाना न सिर्फ गैर इखलाकी बल्कि गैर कानूनी भी है। एडिशनल सेशन जज सुहेल शेख ने दरख्वास्त पर इब्तदाई समाअत की और फरीकैन को 12 जुलाई को तलब कर लिया। प्रोडक्शन टीम के साथ ज़ीशान सैयद, नियो न्यूज़, इस्लामाबाद।
اور اب آپ کو بتائیں NP سے نون لیگ میں شامل ہونے والی سمر بلور نے قومی اسمبلی کی مخصوص نشست کے لیے کاغذاتی نامزدگی جمع کرا دیے۔ سمر بلور نے مسلم لیگ نون کی جانب سے کاغذاتی نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ سمر ہارون بلور کا کہنا ہے کہ نون لیگ میں اچانک شمولیت کا فیصلہ نہیں کیا، طویل عرصے سے بات چیت چل رہی تھی۔ پنجاب کے 26 ارکان کے خلاف نااہلی ریفرنس کا معاملہ، اسپیکر ملک احمد خان کو الیکشن کمیشن کی جانب سے ریفرنسز موصول ہو گئے۔ 26 معطل ارکان کے خلاف نااہلی ریفرنسز پر اسپیکر نے کارروائی شروع کر دی۔ اسپیکر کا 26 معطل ارکان کو ذاتی سماعت کا موقع دینے کا فیصلہ۔ ملک احمد خان کے ترجمان کا کہنا ہے کہ تمام ارکان کو مکمل دفاع کا موقع فراہم کیا جائے گا۔ ریفرنسز پر ذاتی سماعت 11 جولائی صبح 11 بجے اسپیکر چیمبر میں ہوگی۔ اسپیکر آئین کے تحت 30 روز میں نااہلی ریفرنسز پر فیصلہ کرنے کے پابند ہیں۔ جمائمہ خان کا اپنے بچوں کی پاکستان آمد سے متعلق حکومت کے بیان پر رد عمل۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں کہا، بچوں کو اپنے والد سے فون پر بات کرنے کی اجازت نہیں۔ پاکستانی حکومت کا کہنا ہے کہ بچے ملنے آئے تو ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ یہ کسی جمہوریت یا فعال ریاست میں نہیں ہوتا، یہ سیاست نہیں بلکہ ذاتی انتقام ہے۔ ملک بھر میں مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اسلام آباد اس وقت گہرے کالے بادلوں کی لپیٹ میں ہے۔ شہر اقتدار کے موسم کا مزید احوال جانتے ہیں آمنہ چنجوا سے۔ جی آمنہ۔ بالکل، اسلام آباد میں اس وقت موسم انتہائی خوبصورت ہو رہا ہے۔ آسمان پر گہرے بادل چھائے اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ بعض علاقوں کی بات کریں تو اسلام آباد کے بعض سیکٹرز میں اس وقت گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ تاہم اس وقت میں اسلام آباد کے بلو ایریا میں موجود ہوں۔ یہاں پر بارش تو ابھی تک جو ہے وہ شروع نہیں ہوئی، تاہم آسمان پر گہرے بادل موجود ہیں، جس کی وجہ سے لگ رہا ہے کہ بھی کچھ ہی دیر بعد یہ بادل جو ہے برسنا شروع ہو جائیں گے۔ دن کے اوقات کی اگر بات کریں تو رات بھر اسلام آباد اور راولپنڈی میں بارش کا سلسلہ جاری رہا ہے، تاہم دن چڑھتے ہی بارش کا سلسلہ تھم گیا تھا۔ اس وقت بھی اسلام آباد میں ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ دن کے اوقات میں زیادہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک اسلام آباد میں درجہ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی اگر بات کی جائے تو محکمہ موسمیات نے آج بھی اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کر رکھی ہے۔ جی، وزیراعظم شہباز شریف نے نیشنل ٹیرف کمیشن کی تنظیم نو، تربیت، وسائل کی فراہمی اور ایپلیٹ ٹریبیونل کی فوری فعالیت کی ہدایت کر دی ہے۔ پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کو بین الاقوامی معیار پر لانے اور ای کامرس فروغ کے لیے علی بابا گروپ سے تعاون بڑھانے کا فیصلہ کیا۔ ای کامرس برآمدات میں اضافہ حکومت کا اہم ہدف قرار دیا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے، لیاری میں 9 غیر محفوظ عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا۔ ایک عمارت کا انہدام جاری ہے۔ غیر قانونی عمارتوں کی تعمیر میں ملوث افسروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ لیاری میں گرنے والی عمارت کے متاثرہ خاندانوں کی مالی امداد کے لیے ان کو 3 ماہ کا کرایہ دیا جائے گا۔ SBC افسروں کو 15 روز میں اثاثوں کی تفصیلات جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے نوری آبادی اور دھابیجی صنعتی زونز میں بجلی فی یونٹ 18 روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ CVO پر غیر قانونی گندے پانی کے اخراج کے خلاف فوری کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا۔ اور اب آپ کو بتائیں، گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا اداکارہ حمیرہ اصغر کی تدفین کا اعلان۔ کہا، سندھ کے دیگر شہریوں کی طرح میں بھی حمیرہ اصغر کا بھائی ہوں۔ حمیرہ اصغر کے لواحقین تجہیز و تکفین میں شرکت نہیں کرنا چاہتے تو حاضر ہوں۔ گورنر ہاؤس کراچی کے پیش امام سے کہا ہے، حمیرہ اصغر کی نماز جنازہ پڑھائیں۔ حمیرہ اصغر کی تجہیز و تکفین کے تمام تر انتظامات میں کروں گا۔ اصغر ثانیہ سبھی کے سامنے ہیں، اور اس کے بعد کے جو مسائل آئے ہیں، تدفین کے ایشوز بنے ہیں، فیملی کی طرف سے بیانات آئے ہیں، تو میں نے سندھ کے جو تمام شہری ہیں، جن میں میری بہنیں ہیں، جن کو میں کہتا ہوں کہ میں سب کا بھائی ہوں، تو بحیثیت بھائی میں یہ اپنے آفس کو ہدایت کی ہے کہ اس کی تدفین کے تمام تر انتظامات میری طرف سے کیے جائیں۔ ہمارے گورنر ہاؤس کے امام صاحب کو میں نے ہدایت کی ہے کہ وہ نماز جنازہ پڑھائیں، اور باقی بھی تمام تر جو انتظامات ہیں بحیثیت بھائی وہ میں اپنے ذمہ لیتا ہوں۔ راولپنڈی میں غیر رجسٹرڈ ادویات کی بغیر اجازت اور غیر قانونی فروخت کے کیس کی سماعت مکمل۔ ڈرگ کورٹ نے ملزم نسیم مسیح کو مجموعی طور پر 19 سال قید اور 10 کروڑ 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنا دی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں، راولپنڈی میں غیر رجسٹرڈ ادویات کی بغیر اجازت اور غیر قانونی فروخت کے کیس کی سماعت ڈرگ کورٹ نے ملزم نسیم مسیح کو مجموعی طور پر 19 سال قید اور 10 کروڑ 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنا دی ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ نیو خالد چودھری سے۔ خالد، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، غیر
قانونی فروخت کے مقدمہ کی سماعت آج مکمل کر لی گئی ہے۔ ڈرگ کورٹ کے جج محمد فیصل نے ملزم کو سزا سناتے ہوئے جو ہے مجموعی طور پر 19 سال قید بامشقت 10 کروڑ 10 لاکھ جرمانہ کی سزا کا حکم دیا ہے۔ ملزم ادویات کی غیر قانونی فروخت پر 5 سال الگ سے قید 4 کروڑ روپے جرمانہ کی سزا کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ عدم ادائیگی جرمانہ پر ملزم کو مزید 15 ماہ کی قید کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ قبضہ میں لی گئی ممنوعہ ادویات پر ملزم کو 2 سال قید 5 لاکھ روپے جرمانہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ خالد چودھری۔ اور اب رخ کریں گے کھیلوں کے میدان کا۔ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی نے رکن ممالک کا اجلاس طلب کر لیا۔ اے جی ایم کا اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں ہوگا۔ اے سی سی نے اجلاس کا نوٹس رکن ممالک کو بھیج دیا۔ بھارت اور سری لنکا اجلاس کا مقام اور تاریخ تبدیل کرنے پر باسط ہیں، تاہم ذرائع کے مطابق اے سی سی کا اجلاس ڈھاکہ میں ہی کرائے جانے کا امکان ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔